आज समग्र विश्व के आंगन में मानव मात्र को दिग्भ्रमित करने के लिए सुंदर और नियोजित ढंग से लोगों ने परिपाटी को अपना रखा है। और वो दिग्भ्रमित करने की बात है केवल मात्र ईश्वर और ईश्वरीय ग्रंथ को लेकर। इस्लाम के मानने वाले लोग कुरान को ईश्वरीय ग्रंथ मानते हैं। बाइबल के मानने वाले लोग बाइबल को ईश्वरीय ग्रंथ मानते हैं। क्या ईसाई लोग बाइबल को ईश्वरीय ग्रंथ मानते हैं? हिंदू घराने वालों को पता ही नहीं, कोई हनुमान चालीसा में दम तोड़ देते हैं और तो कोई पुराणों को ही मान बैठे हैं। और ज्यादा से ज्यादा कोई इतना बुद्धिमान होगा तो वो गीता का ही नाम ले लेंगे। कुछ लोग जिंदाविस्ता को मानते हैं, कुछ लोग गुरु ग्रंथ साहब को मानते हैं, कुछ लोग विज्जक को मानते हैं। अब परेशानी की बात यह है कि आखिर परमपिता परमात्मा जो सृष्टि के रचयिता हैं, सृष्टि के सृजन करता है, स्थिति करता और प्रलय करता है, तो क्या उन्होंने अपने संतानों के लिए, मानव मात्र के लिए उपदेशात्मक कोई प्रचार नहीं किया? सही पूछिए तो इसका निष्कर्ष ये है कि आज हर कोई व्यक्ति के जेब में मोबाइल है, सेल पड़ा हुआ है, और किसी कंपनी का सेल वो इस्तेमाल करता है तो कंपनी ने उसको एक बुकलेट दिया हुआ है उसको हैंडल करने के लिए। ठीक यही पद्धति है, यही तरीका है सृष्टि का भी। परमपिता परमात्मा ने मानव मात्र को क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या कब करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, कैसा करना चाहिए, कैसा नहीं करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कब खाना चाहिए, कब नहीं खाना चाहिए, किसके हाथ का खाना चाहिए, किसके हाथ नहीं खाना चाहिए, कैसा खाना चाहिए, कैसा नहीं खाना चाहिए, क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, कब पढ़ना चाहिए, कब नहीं पढ़ना चाहिए, किसके पास पढ़ना चाहिए, किसके पास नहीं पढ़ना चाहिए। ये उपदेशात्मक बातों को आदि सृष्टि में ही परमपिता परमात्मा ने मानव मात्र को यह ज्ञान दिया है गाइड के रूप में, जिसका नाम वेद है। वेद के माने कोई किताब का नहीं, वेद के माने पुस्तक का नहीं है। वेद के माने है ज्ञान, विद जाने, विद विचारेन, विद सत्तायाम, विद लाभे, ये वेद के अर्थ होते। तो वेद के मानी है ज्ञान। वो ज्ञान किसका? कि परमपिता परमात्मा का। किनके लिए? कि मानव मात्र के लिए। स्वयं परमपिता परमात्मा ने वेद मुकद्दस में कहा, यथेमं वाचम कल्याणी, कल्याणी वाणी मानव मात्र के कल्याण के लिए है, कोई जाति विशेष के लिए नहीं, कोई वर्ग विशेष के लिए नहीं, कोई संप्रदाय विशेष के लिए नहीं, कोई कौम विशेष के लिए नहीं है, न ही किसी मुल्क वालों के लिए है। समग्र मानव मात्र के लिए है। और उसमें न कोई भारतवासी का नाम आया, न कोई यूरोपवासी का नाम आया, न किसी और मुल्क वालों का नाम आया। समग्र विश्व के आंगन में मानव मात्र के लिए है। ये ज्ञान परमात्मा ने मानव मात्र के लिए दिया। तो कितना दिया? कि जिनको जितना चाहिए, यानी हर एक अपने दिमाग की कैपेसिटी के अनुसार उससे से जितना ज्ञान ले सकता है वो ले। ये है परमात्मा का ज्ञान, जो असली सही अर्थों में मानव मात्र के लिए है। इसीलिए उस परमात्मा ने आदि सृष्टि में ही वेद मुकद्दस के माध्यम से अपना ज्ञान मानव मात्र को दिया, अपने संतानों को दिया। तो ईश्वरीय ज्ञान वेद होने का प्रमाण यह है कि जिसमें किस्सा कहानी की कोई भी गुंजाइश न हो, आदि सृष्टि से हो, मानव मात्र के भाषा में हो, और किसी का वंशावली न हो, इतिहास उसमें न हो, सृष्टि नियम के विरुद्ध बातों की गुंजाइश न हो। ये सब कसौटी है ईश्वरीय ज्ञान या ईश्वरीय वाणी होने का। और इसके मुकाबले में कुरान वालों ने या इस्लाम के मानने वालों ने कुरान को ईश्वरीय ज्ञान माना है। मैं प्रमाण कुरान का ही दे रहा हूँ। जिस कुरान का प्रचार खास तौर से IRF नाम का जो संगठन है, जो इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन के नाम से डॉक्टर जाकिर नाइक 56/58 टेंडल स्ट्रीट डोंगरी मुंबई में रहते हैं। 56/58 उसका घर का नंबर है, और डोंगरी मुंबई में रहते हैं। आज विश्व के आंगन में वो अपने प्रचार के माध्यम से कुरान के लिए ईश्वरीय ज्ञान सिद्ध करने में तुले हुए हैं।
اور میں یہ پرمان دینا چاہتا ہوں، اور جبکہ ڈاکٹر ذاکر نائک سے ویکتیگت میں کئی بار اپنا پترچار کیا، ای میل کے مادھیم سے ان کو یہ سب پرمان میں دیا ہوں، جن کی مانتا ہے کہ قرآن ایشوریہ گیان ہے، ایشوریہ گیان وید نہیں۔ میں نے یہ پرمان پرستت کیا کہ ایشوریہ گیان قرآن اس لیے نہیں ہے کہ قرآن ملک والوں کے لیے ہے، کوئی جاتی وشیش کے لیے ہے، ورگ وشیش کے لیے ہے، سمپردائے وشیش کے لیے ہے، سب مانو ماتر کے لیے نہیں ہے۔ اور اگر کوئی کہے کہ مانو ماتر کے الناس العالمین شبد آیا قرآن میں کہ تمام مانو ماتر کے لیے ہے، لیکن اس میں پرسپر ورودھی باتیں ہیں۔ اس لیے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے الاسلام حق و کفر باطل، ایک اسلامی حق ہے، باقی سب کفر ہے، سب کو باطل کر دیا گیا۔ ان الدین عند اللہ الاسلام وما اختلف الذین اوتوا الکتاب، کہ ایک ہی دین ہے جس کا نام محض اسلام ہے، اور اسلام کے سوا اور کوئی دین نہیں ہے۔ تو یہاں پر کہ قرآن ایشوریہ گیان کیوں نہیں ہے اور کیسا نہیں ہے، پتہ یہ چلا کہ میں اگر وید کو یہاں چھوڑ دیتا ہوں تھوڑے دیر کے لیے، وید کو الگ کر دیتا ہوں، قرآن والوں کی ہی مانتا ہے کہ قرآن سے پہلے بھی 3 کتاب ہے، توریت، زبور، انجیل، اور قرآن کو لے کر کے یہ 4 کتاب ہے۔ تو میرا سوال یہ ہوگا، جب علماء دین اسلام کے جگت کے ماننے والے لوگ، چاہے وہ ڈاکٹر ذاکر نائک اپنے کو اسلام کا نمائندہ کیوں نہ مانے، پر میں یہی نہیں سمجھ پایا اس کا داڑھی مسلمان ہے، اس کی ٹوپی مسلمان ہے، جبکہ وہ کافرانہ لباس پہنا ہوا ہے، کوٹ پہنتا ہے، پینٹ پہنتا ہے، ٹائی لگاتا ہے، یہ من تشبہ بقوم کا فتویٰ لگے گا اس پر، لیکن اس کو بھی اس نے تاک پر اٹھا کر رکھ دیا، دھیان میں نہیں رکھا۔ تو میں نے یہاں نویدن کیا ہے کہ توریت، زبور، انجیل، تو قرآن سے پہلے یہ 3 کتاب ہے۔ تو پرماتما کا گیان پورن ہے یا پورن ہے؟ اللہ کا گیان اگر پورن ہو گیا ہوتا تو اللہ پہلے کتاب میں ہی اپنا پورا گیان دے دیتے ہوتے، لیکن توریت میں کون سی بات کی کمی رہ گئی تھی جو زبور میں پوری کی، اور پوری اس میں زبور میں کون سا بات کو اللہ تعالیٰ کہنا بھول گئے تھے جو انجیل میں پورا کیا، اور انجیل میں کون سی بات کی کمی رہ گئی تھی جو قرآن میں پوری کی۔ اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے اللہ کا گیان ہی ادھورا ہے۔ اس لیے میں نے وید کو سامنے رکھا اور کہا کہ وید پرمپتا پرماتما کا گیان ہے، اس میں ان سب باتوں کے لیے ذرا سا بھی گنجائش نہیں ہے، اس لیے وہ آدھی سرشٹی سے ہے اور انت تک رہے گا۔ خاص طور سے میں ایک بات اور بتانا چاہوں گا کہ ہمارے یہاں پر 3 شبد ہے، ایک ہے نوتن، دوسرا ہے پراتن، اور تیسرا ہے سناتن۔ اور پرایا یہ لوگ سبھی لوگ جانتے ہیں کہ نوتن کے معنی ہوتا ہے نیا، پراتن کے معنی ہوتا ہے پرانا، اور سناتن شبد کا ہوتا ہے جو نہ نیا ہو اور نہ پرانا ہو، جو شاشوت ہے اسی کا نام سناتن ہوتا ہے، اور سناتن وہی ہے جو سرشٹی کے آدی سے ہے اور انت تک رہے گا، اس میں کبھی بھی تبدیلی آنے کے لیے ذرا سا بھی گنجائش نہیں ہے۔ تو وید مقدس کے اندر میں ٹھیک وہی بات ہے، اس میں پریورتن نہ لایا ہے کسی نے، نہ لانے کی سمبھاونا ہے۔ ارتھات قرآن کے اندر میں اللہ تعالیٰ نے اپنی باتوں کو ملک والوں کے لیے کہا۔ قرآن میں صاف شبدوں میں اللہ نے ذکر فرمایا الف لام را تلک آیات الکتاب المبین ان انزلناه قرآنا عربیا لعلکم تعقلون نحن نقص عليك احسن القصص بما اوحينا اليك هذا القرآن فإن كنت من قبله لمن الغافلين۔ پارہ نمبر 12 سورہ یوسف آیت نمبر 1، 2، 3 کا میں الیکھ کیا ہوں۔ الف لام را یہ 3 اکشر ہو سکتا ہے یا تو ایک اکشر، ان اکشروں کا ارتھ تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک نہیں بتا پائے تھے، کسی بھی مسلمانوں کو پتہ نہیں ہے، خود پہ متقطعات کہا جاتا ہے اس کو، اس کا ارتھ لوگوں کو معلوم نہیں، کسی مسلمانوں کو پتہ نہیں ہے۔ تلک آیت الکتاب المبین، اس کتاب کے اندر میں سبھی باتوں کا ذکر اور الیکھ کیا گیا ہے، ورنن کیا گیا ہے۔ ان انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، کہ محمد قرآن کو میں نے عربی زبان میں اسی لیے نازل کیا کہ تمہاری مادری زبان عربی ہے، تم صحیح سے یہ سمجھ سکو اور عرب والوں کو سمجھا سکو۔ اللہ نے صاف شبدوں میں ذکر فرمایا ہے کہ قرآن کو میں نے عربی زبان میں اتارا، عربی زبان میں نازل کیا کہ تمہاری مادری زبان عربی ہے، تم صحیح سمجھ سکو اور عرب والوں کو سمجھا سکو۔
تو جب عرب والوں کو سمجھنے کے لیے سمجھانے کے لیے ہے تو پھر دنیا والے اس کے پیچھے ماتھا پچی کیوں کر رہے ہیں؟ اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے اگر اللہ کا گیان کیول عرب والوں کے لیے ہے تو وشو کے سبھی لوگ پرماتما پر دوش لگائیں گے. یہی کارن بنا کہ پرماتما پر دوش لگنا سمبھو نہیں ہے، اللہ پر دوش لگنا سمبھو ہے. اسی لیے اللہ دوشی ہے کہ کیول انہوں نے اپنا گیان مانو ماتر کی بھاشا میں نہ دے کر عرب والوں کی عربی بھاشا میں دیا ہے، جو سراسر اللہ پر الزام لگ رہا ہے، دوش لگ رہا ہے. اس میں آگے والا شبد کہا کہ نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن وان کنت من قبلہ لمن الغافلین، کہ میں قرآن کے مادھیم سے، قرآن کے ذریعے سے ایک منورم قصہ بیان کر رہا ہوں جس قصے کو تم نہیں جانتے تھے، جس قصے سے تم غافل تھے. میں نے یہ نویدن کیا کہ ایشوریہ گیان میں قصہ کہانی کی گنجائش سمبھو نہیں ہے، قصہ کہانی کی گنجائش نہیں ہے، کیونکہ پرماتما کی بانی میں قصہ کہانی کی گنجائش ہونے پر پرماتما پر سراسر الزام لگے گا. اور کیول قرآن ہی نہیں، بائبل کے ماننے والوں نے بھی بائبل کی مانیتا بھی ٹھیک یہی ہے اور اسے ہی وہ مانتے ہیں. قرآن اور بائبل دونوں کی مانیتا پرایہ ملتا جلتا ہے. اسی لیے قرآن میں ہی اللہ نے ذکر فرمایا یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدأنا اول خلق نعید وعدا علینا انا کنا فاعلین، کہ قیامت کے دن آسمان کو لپیٹ لیا جائے گا جیسا سورج آسمان کو لپیٹ لیا جائے گا جیسا کاغذ لیموں میں لپیٹا جاتا ہے. آسمان کو گٹھا لیا جائے گا جیسا چٹائی کو گٹھایا جاتا ہے. آسمان کو تہ کر لیا جائے گا جیسا کپڑا کو تہ کیا جاتا ہے. اب وچارشیل مانو یہی جاننا چاہتے ہیں قرآن کے ماننے والوں سے اور ڈاکٹر ذاکر نائک سے بھی کہ آسمان کیا ہے. آسمان جس پرماتما نے مانو ماتر کو وید روپی دھاگا میں پیرونے کے لیے کہا ہے اور وید روپی گیان آدی سرشٹی سے ہی پرماتما نے دیا ہے. اگر پرماتما کا دیا ہوا گیان آدی سرشٹی سے نہ ہوا ہوتا تو پرماتما پر پکش پات کا آروپ لگتا. لیکن قرآن کا گیان آدی سرشٹی سے نہیں ہے. قرآن کا گیان وہ حضرت محمد صاحب کے آنے کے بعد سے ہے. محمد صاحب سے پہلے قرآن نہیں تھا. اس سے پہلے توریت، زبور اور انجیل کو لوگ مانتے تھے. داؤد پر زبور اتارا تھا اللہ نے اور موسیٰ پر توریت اور عیسیٰ پر انجیل، محمد پر قرآن. لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا اس سے پہلے لوگ نہیں تھے؟ اور اس سے پہلے اللہ نے ذکر فرمایا الف لام میم، یہ 3 اچھر ہو سکتا ہے یا پھر ایک اچھر، جس کا ارتھ کسی کو معلوم نہیں، میں پہلے ہی بتا چکا ہوں. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کوئی شک و شبہ کی گنجائش نہیں اس کتاب کے اندر. ھدی للمتقین، ہدایت ہے متقیوں کے لیے، پرہیزگار لوگوں کے لیے. یعنی کہ قرآن کے اندر میں کسی کو شک و شبہ کرنے کی گنجائش نہیں. اگر کوئی شک کرے تو اسلام کی نمائندہ نہیں ہو سکتے. اب ہدایت ہے متقیوں کے لیے، متقی کے معنی ہوتا ہے پرہیزگار، جو اللہ بھی اللہ کرنے والا ہو، اور قرآن ہدایت اسی کو دیتا ہے. یعنی اندھے لوگوں کو، بھٹکے ہوئے لوگوں کو قرآن راستہ نہیں دکھا سکتا. قرآن راستہ اسی دکھاتا ہے جو صحیح راستے پہ چلنے والے. الذین یؤمنون بالغیب، اور جو لوگ ایمان لے آئے غیب کے اوپر، ادرش کے اوپر. تو یہاں پر اندھ وشواس اس کے اترکت اور کیا ہو سکتا ہے؟ اندھ وشواس یہی اسی کا نام ہے، غیب کے اوپر ایمان لے آنا، ادرش کے اوپر ایمان لے آنا، بنا دیکھے ہی مان لینا، بنا جانے ہی مان لینا، تسلیم کرنا، قبول کرنا، اسویکار کرنا، نتمستک ہونا، یہ سب اسلام کے ارتھ ہوتے ہیں. کیول اتنا ہی میں اسی لیے نویدن کروں گا کہ قرآن تو عربی بھاشا میں ہے، پر میں جس وید کی بات چرچا کر رہا ہوں وہ وید مانو ماتر کی بھاشا میں ہے. وہ سنسکرت مانو ماتر کا بھاشا ہے، بھارت بھارتی کا بھاشا نہیں ہے. کیونکہ سنسکرت شبد کا ارتھ ہوتا ہے نردوش، جس میں دوش نہ ہو، پورن، پریپورن، اس کا نام سنسکرت ہے. اسی لیے میں دعویٰ کے ساتھ یہ فرمان دینا چاہوں گا کہ سنسکرت بھاشا میں وید ہے تو وہ مانو ماتر کے بھاشا میں ہے. کیونکہ بھاشا اسی کا نام ہے جہاں پر سور ہوتا ہے، اور سور اگر کہیں ہے تو کیول اور کیول ماتر سنسکرت میں ہے. دنیا میں کسی بھی جس کو لوگ لینگویج کہہ رہے ہیں، بھاشا کہہ رہے ہیں، بھاشا نہیں، وہ سب کے سب بولی ہے. اسی لیے کہیں پر بھی سور نہیں ہے. حضرات سے انگریزی بولتے ہیں
भैया फर्राटे दार अंग्रेजी बोलते हैं डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, लेकिन उनकी अंग्रेजी सुनकर के भी मैं हैरान होता हूँ। जैसे मैं कलकत्ता का रहने वालों, हमारे यहाँ पर कहावत है, वहाँ पर हम लोग पेशवा साहब कहते हैं अपने कलकतियन भाषा में कि बाप रशिया का है और माँ चाइना का है। तो एक बच्चे ने अपने घर के छत पर कुछ कबूतर को बैठा हुआ देखा, वो अपने माँ से कहने लगा कि मम्मी मम्मी सम पीजिए राउंड द छत पर। माँ भी अंग्रेजी सिखा रही है। माँ कह रही बेटा डोंट भड़काओ बेटा, लिटिल लिटिल दादा चीटो एंड ऑल आओ आओ। तो जाकिर नाइक साहब इस काम ठीक वही कर रहे हैं। मैं ये निवेदन करूंगा, अगर डॉक्टर जाकिर नाइक ये कहना चाहेंगे कि अंग्रेजी के 5 लेटर को हमने स्वर माना है, AIOUE, तो आई को जो स्वर माना गया है या मान रहे हैं, अंग्रेजी ना मान रहे हैं, तो मैं निवेदन करूंगा आई को हिंदी अक्षरों में लिखेंगे तो आ और ई लिखना पड़ेगा। तो आ अंग्रेजी में कहा है, अंग्रेजी में नहीं, मैं दावा के साथ क्या 130 को छोड़ करके विश्व के आंगन में 4000 से भी कुछ ज्यादा भाषाएं माना जा रहा है, लेकिन संस्कृत को छोड़ करके स्वर कहीं नहीं है, आ कहीं नहीं है। तो अरबी में पहला लेटर है अलीफ। अलीफ को जब हम लिखेंगे तो आ, ला, ई और फा लिखना पड़ेगा। आ उनका नहीं है, वो भारत से उधार लिया हुआ है, वेद से उधार लिया हुआ है, ये स्वर है, ये स्वर से उधार लिया हुआ है। ला के साथ आ लगा है, इसीलिए ला व्यंजन है। ला के साथ आ न लगे तो ला का उच्चारण नहीं होगा। स्वर उसका नाम है जो बिना किसी का सहारा लिए, बिना किसी का सहयोग लिए बोले, उसका नाम स्वर है। व्यंजन उसको कहते हैं जो स्वर के सहयोग से बोले, उसका नाम व्यंजन है। इसीलिए ला के साथ आ लगा है। ई भी उनका नहीं है, ई भी हमारा संस्कृत से ही लिया हुआ है। फा के साथ भी आ लगा है। फा के साथ अगर आ ना लगे तो फा का उच्चारण भी नहीं होगा। इसी तरीके से मैंने निवेदन किया और बतलाया कि सही मानों में इस सच्चाई को दुनियादारों ने जानने का प्रयास नहीं किया। दुनिया वालों को सच्चाई के बारे में कुछ भी अता पता नहीं है। इसीलिए आदि सृष्टि में ही परमपिता परमात्मा ने मानव मात्र को एक, अगर परमात्मा है तो क्या हम परमात्मा को अल्लाह नहीं कह सकते? तो फिर मैं सीधा ठोक करके कहूंगा कि परमात्मा और अल्लाह में आसमान जमीन का भेद है, आसमान और जमीन का अंतर है। परमात्मा जो है वो अल्लाह नहीं है, जो अल्लाह है वो परमात्मा नहीं है। मैं पहले ही प्रमाण दे चुका हूँ, जब अल्लाह मकर करने वाला है, धोखा करने वाला है। लेकिन सौभाग्य है आर्य जाति के लिए, हिंदू घराने वालों के लिए कि जिनको इन्होंने परमात्मा माना है, परमात्मा हिंदुओं का या आर्यों का धोखाबाज नहीं है। यद्यपि मैं हिंदू गलती से कह गया, हिंदू नाम हमारा ना था, ना है और ना होना संभव है। हमारा नाम आर्य है। आर्य आदि सृष्टि से है, क्योंकि वेद की भाषा में आर्य का अहम भूमि आदनाम आर्य, ये भूमि मैंने आर्यों को दिया है। आर्य नाम ईश्वर पुत्र है, आर्य ईश्वर के पुत्र है। तो मैंने निवेदन किया कि मानव मात्र को ही परमात्मा ने एक भाषा देकर के भेजा है। अगर परमात्मा भाषा अलग देकर के भेजे तो परमात्मा पर पक्षपात का आरोप लगेगा। यही कारण बना कि परमपिता परमात्मा में और अल्लाह में भेद है। परमात्मा एक है, जिस परमात्मा ने मानव मात्र को वेद रूपी धागा में पिरोने के लिए कहा है, और वेद रूपी ज्ञान आदि सृष्टि से ही परमात्मा ने दिया है। अगर परमात्मा का दिया हुआ ज्ञान आदि सृष्टि से न हुआ होता तो परमात्मा पर पक्षपात का आरोप लगता। लेकिन कुरान का ज्ञान आदि सृष्टि से नहीं है। कुरान का ज्ञान वो हजरत मोहम्मद साहब के आने के बाद से है। मोहम्मद साहब से पहले कुरान नहीं था। उससे पहले तौरात, जबूर और इंजील को लोग मानते थे। दाऊद पर जबूर उतारा था अल्लाह ने, और मूसा पर तौरात और ईसा पर इंजील, मोहम्मद पर कुरान। लेकिन मैं पूछना चाहता हूँ, क्या उससे पहले लोग नहीं थे? और उससे पहले अगर लोग थे तो क्या वो परमात्मा के ज्ञान से वंचित थे, अल्लाह के ज्ञान से वंचित थे? अगर अल्लाह ने अपना ज्ञान से वंचित किया उन लोगों को तो अल्लाह पर दोष नहीं लगा क्या? तो लोग कहेंगे नहीं, सहीफा तो अनेक है। सहीफा हमारे बुकले, सहीफा किस तरीके से, यानी छोटी छोटी किताबें। तो छोटी छोटी किताबें अगर हैं, अगर वो किताब ज्ञान है तो फिर परमात्मा को फिर ज्ञान क्यों देना पड़ा? यानी परमात्मा का ज्ञान पूर्ण न होने का, यानी अल्लाह का ज्ञान पूर्ण न होने का यही सारा प्रमाण है जिसको मैं दे रहा हूँ। तो मैंने निवेदन किया कि इसी प्रकार से कुरान में और वेद में यही भेद है, यही अंतर है। इसी आधार पर मैं निवेदन कर रहा हूँ कि अल्लाह और ईश्वर में भी भेद है। ऐसा भेद है कि ईश्वर वो है जो सृष्टि के रचयिता है।
सृजन करता है, स्थिति करता है, प्रलय करता है, मानव मात्र का किए हुए कर्मों का फल दाता है और मानव मात्र के लिए ही वो उपदेश दे रहे हैं। यथेमम वाचम कल्याणी माँ बधानी, मैं पहले ही बता चुका हूँ, ये मानव मात्र के लिए कल्याणी वाणी है, लेकिन कुरान का जो ज्ञान है वो मानव मात्र के लिए नहीं है, वो एक जाति विशेष के लिए है, एक वर्ग विशेष के लिए है, एक संप्रदाय विशेष के लिए है। इसीलिए अल्लाह पर पक्षपात का आरोप लग जाएगा। केवल इतनी सी बात नहीं, मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ने का प्रयास कर रहा हूँ और मैं ये निवेदन करूंगा कि वेद के अंदर में परमपिता परमात्मा का 100 नाम का वर्णन किया गया है कि परमात्मा का 100 नामों का व्याख्या आर्य समाज के प्रवर्तक ऋषि देव दयानंद ने अपने अमर ग्रंथ 17 प्रकाश के पहला समोल्लास और 7वां समोल्लास में किया है, लेकिन कुरान वालों से उसको पूरा ही नहीं कर पाया। वो 99 पे ही रुक गए कि अल्लाह का 99 नाम है, वो 100 उनका पूरा नहीं हुआ। तो यहाँ पर अल्लाह के और ईश्वर के जो नाम है उन नामों में देखेंगे तो उन नामों में भी भेद आप पा जाएंगे। तो इन्हीं सब प्रमाणों को देते हुए ऋषि देव दयानंद ने कहा है कि एक अंशद विप्रा बहुधा बदंती, वेद में आया है कि परमात्मा एक है, ज्ञानी लोग उसको बहुत से नामों से पुकारते हैं। तो बहुत से नाम जहाँ तक परमात्मा के हैं, उन बहुत से नामों में परमात्मा का नाम अल्लाह नहीं है, उन बहुत से नामों में परमात्मा का नाम गॉड नहीं है, उन बहुत से नामों में परमात्मा का नाम राम भी नहीं है। ईश्वर सत्य चित्त और आनंद स्वरूप है। एक शब्द नहीं कहा गया सच्चिदानंद स्वरूप। जीवात्मा में, प्रकृति में और ईश्वर में भेद क्या है, उस भेद को दर्शाते हुए ऋषि देव दयानंद ने प्रमाण दिया है कि परमपिता परमात्मा 3 गुण वाला है। वो सत्य है, चित्त है और आनंद स्वरूप है। प्रकृति केवल सत्य है और जीवात्मा सत्य और चित्त है। और परमात्मा आनंद स्वरूप है। परमात्मा हमेशा हमेशा के लिए आनंद में रहता है, आनंद से वो वंचित नहीं होते। जिन लोगों ने मर्यादा पुरुषोत्तम राम को ईश्वर माना है, जब माता सीता को रावण उठा कर ले गया, अशोक वाटिका के अंदर में रखा, तो मर्यादा पुरुषोत्तम राम आनंद से वंचित हो गए। तो आनंद से वंचित होने का काम परमात्मा का नहीं होगा। इसीलिए ऋषि दयानंद और लिख रहे हैं कि जो सत्य चित्त और आनंद स्वरूप होगा उसका निराकार होना जरूरी होगा, वो निराकार है। अब कुरान के मानने वाले कहते हैं कि भैया अगर तुम्हारी मान्यता निराकार की है कि तुम परमात्मा को निराकार मानते हो, तो हम भी तो अल्लाह को निराकार मानते हैं। लेकिन आइए मैं फिर प्रमाण देने का प्रयास कर रहा हूँ कि कुरान का अल्लाह निराकार नहीं है। कुरान का अल्लाह शरीरधारी है, मुजस्सिम है। मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान से ही ये प्रमाण सिद्ध कर रहा हूँ। अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है सूरह बकरा के अंदर में पहला सिपारा में, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين۔ सूरह बकरा के पहला सिपारा में अल्लाह ने जिक्र फरमाया रुकू नंबर 3 में, सभी फरिश्तों को बुलाकर अल्लाह ने कहा कि मैं एक नायब बनाना चाहता हूँ, एक खलीफा बनाना चाहता हूँ, एक प्रतिनिधि बनाना चाहता हूँ। सभी फरिश्तों ने कहा क्या अल्लाह आप नायब क्यों बनाना चाहते हैं, खलीफा प्रतिनिधि क्यों बनाना चाहते हैं, हम लोग तो आपकी इबादत करते हैं। अल्लाह ने कहा मैं जो जानता हूँ वो तुम लोग नहीं जानते। फरिश्तों को मिट्टी का लाने का हुक्म दिया अल्लाह ने, सभी फरिश्तों ने मना किया, लेकिन वही फरिश्ता मिट्टी ले आया जिसको आज इस्लाम के मानने वाले लोग या कुरान के मानने वाले लोग या जाकिर नाइक या नाइक के अनुयायी लोग उसको शैतान कह रहे, लड़ीन कह रहे, मरदूद कह रहे। वही मिट्टी ले आया जिसका नाम अज़ील था। उसकी मिट्टी लाने से अल्लाह ने पुतला बनाया। और मैं उलमाए दीन से यानी इस्लाम जगत के विद्वानों से ये पूछना चाहूंगा कि पुतला बनाने के लिए हाथ की आवश्यकता पड़ती है या नहीं? बिना हाथ का पुतला बनाना क्यों और कैसे संभव हो जाएगा? और ये पुतला बनाने का काम अल्लाह का स्वयं का है। अल्लाह ने पुतला बनाया, पुतला बना करके अल्लाह ने उसमें रूह डाल दिया। जब अल्लाह ने पुतला के अंदर में रूह डाल दिया तो आदम को छींक आई और आदम ने छींका, अल्हम्दुलिल्लाह कहा, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है। फरिश्तों ने सुनकर के यरहमुकल्लाह कहा।
اور بندوں میں نویدن کر رہا ہوں اللہ نے وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، اللہ نے صاحب کہا کہ آدم کو دنیا کے تمام چیزوں کے بارے میں اللہ نے جانکاری دی اور فرشتوں کو بلا کر کہنے لگے کہ نائب کو بنانے کے لیے تم منع کر رہے تھے، آ جاؤ دنیا میں سامان کیا ہے، اگر تم سچ بولنے والے ہو تو ان سامانوں کا نام بتاؤ، ان چیزوں کا نام بتاؤ۔ اور میں دعویٰ کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ سب فرشتے سچ بولنے والے تھے، اور انہی فرشتوں میں وہ شیطان بھی تھا جو مٹی لے آئے، جس کو لوگ رحیم کہہ رہے ہیں، شیطان کہہ رہے ہیں، مردود کہہ رہے ہیں، وہ بھی تھا۔ اس نے سچ کہا، اس نے کہا کہ اللہ ہم تو اتنا ہی بتلا سکتے ہیں جتنا گیان تو نے ہمیں دیا ہے، ہم اتنا ہی جانتے، اس کے اترکت نہیں جانتے۔ لیکن اللہ نے کہا کہ تم نائب کو بنانے کے لیے منع کر رہے تھے، میں اسی سے پوچھ رہا ہوں، دیکھو یہ بتا دے گا۔ آدم سے پوچھا کہ اللہ نے آدم سے جب پوچھا تو آدم نے سب چیزوں کا نام بتایا، لیکن میں پہلی آیات کا ہی پرمان دیا وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ، یہ سمجھایا ہے اللہ نے آدم کو تمام چیزوں کے بارے میں جانکاری دی تھی، اور فرشتوں کو بنا جانکاری دی ہوئے پوچھنا یہ اللہ کی کون سی ایمانداری کی بات ہے؟ دیکھیے اللہ اور ایشور میں یہی سارا بھید ہے۔ اس لیے میں نویدن کر رہا ہوں اللہ نے فرشتوں کو جانکاری دیے بنا اور کہہ رہے ہیں کہ اگر تم سچ بولنے والے ہو تو اس چیزوں کا نام بتاؤ۔ وہ بیچارے سچ بولنے والے تھے، اس لیے کہا کہ ہم تو نہیں جانتے کیونکہ وہ بیان اپنے ہمیں دیا نہیں۔ اب آدم کو پوچھا گیا، آدم بتا دیا کیونکہ آدم کو بتایا جا چکا تھا۔ تو یہ اللہ کا پکشپات نہیں ہو رہا ہے کیا؟ پرسنلٹی نہیں کر رہے کیا؟ اس لیے میں نے نویدن کیا کیول اتنا نہیں، جب فرشتے نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تو اللہ نے کہا نکل جاؤ یہاں سے، وچلت ہو جاؤ یہاں سے، یہاں پر رہ کر کے تم تکبر کرو، گھمنڈ کرو، یہ کبھی بھی سمبھو نہیں ہے۔ تو اس نے کہا میں نکل تو جاؤں گا پر میری مزدوری، کیا چاہتے ہو؟ مزدوری میں وہی چاہتا ہوں جو تمہارے سیدھا راستہ پر رہے گا اس کو میں بہکاؤں۔ اللہ نے کہا جو میرے سیدھا راستہ پر رہے گا اس کو تو بہکا نہیں سکتا، اور ہوا ٹھیک یہی، آدم کو شیطان نے بہکا۔ جب اللہ نے سجدہ کرنے کے لیے کہا تو اس نے منع کیا، قال ما منعك الا تسجد اذ امرتك قال انا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين قال انظرني الى يوم يبعثون قال انك من المنذرين قال فبما اغويتني لا اقعدن لهم صراطك المستقيم۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے کہ تجھے کیوں کر انکار ہوا، کس نے منع کیا اس کو سیدھا کرنے سے؟ اس نے کہا کہ اے اللہ میں اس کو سیدھا کیوں کروں، میں اس سے بڑا ہوں اس لیے میں اس کو سیدھا نہیں کرتا۔ تو اللہ نے کہا اس کو سیدھا نہیں کرتا تو نکل جا پھر یہاں سے۔ اس نے کہا نکلوں گا میں تب جب ہمیں مزدوری مل جائے۔ کیا مزدوری چاہیے تجھے؟ کہ تیرے سیدھا راستہ پر جو ہوگا اس کو میں گمراہ کر سکوں، قیامت سے دن تک زندہ رہ سکوں، ہر ایک کے نس ناڑی تک میں پہنچ سکوں۔ اللہ نے کہا جو میرا سیدھا راستہ پر رہے گا اس کو تو ہرگز نہیں گمراہ کر سکتا، اور شیطان نے یہی کر کے دکھایا تھا، آدم کو شیطان نے ہی گمراہ کیا جنت کے اندر۔ تو شیطان جب گمراہ نہیں کر سکتا، اللہ نے کہا شیطان نے تو صاف سب میں اس کو دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے گمراہ کروں گا، اور اکثر تو دیکھے گا کہ وہ اکثر لوگ اس میں گمراہ ہیں۔ کہنے کا مقصد اور ادیش یہ ہے کہ حضرت آدم کو شیطان نے گمراہ کیا، کیول اتنا ہی نہیں، سورۃ صاد میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 75 میں اور بھی کہا قال ما منعك الا تسجد لما خلقت بيدي استكبرت ام كنت من العالمين۔ تجھے کیوں کر انکار ہوا، تجھے کس نے منع کیا اس کو سیدھا کرنے سے جس کو بنایا میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے۔ وہاں پر مجسم کا میں پرمان دے رہا ہوں، شریف دھاری کا میں پرمان دے رہا ہوں کہ قرآن کے ماننے والے لوگ جو اللہ کو نراکار مان رہے ہیں، اللہ نراکار کیوں اور کیسے؟ کیونکہ وہاں پر اللہ نے تو صاف کہا ہے میں دونوں ہاتھوں سے جس کو بنایا اس کو تو نے سیدھا کیوں نہیں کیا، سیدھا کرنے سے تو نے انکار کیوں کی، کیسے کی، تجھ کو کس نے روکا؟ یعنی اس سے یہ بھی پتہ لگ رہا ہے کہ اللہ سے بڑھ کر کے کوئی شخصی ہے جس نے عزازیل کو سیدھا کرنے سے روکا۔ اگر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب یا ان کے انیائی کو یہ پرمان دے کہ نہیں یہاں پر ید کے معنی ہاتھ نہیں ہے، ہاتھ کے معنی سمپرک اور سمبند کا ہے، تو پھر قرآن میں اللہ نے یہ ذکر فرمایا وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ،
قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جس طرح ساتواں آسمان سے نیچے کی اور اترنے لگیں گے، جس سنگھاسن پر بیٹھ کر کے اللہ اتریں گے اس سنگھاسن کو 8 فرشتے روکے رہیں گے. تو جس سنگھاسن پر بیٹھ کر کے اللہ اتریں گے اور اس سنگھاسن کو ہی 8 فرشتوں نے روکا ہوا ہے، تو سنگھاسن پر بیٹھنے والا اللہ شریر دھاری ہونا چاہیے یا نہیں؟ اللہ مجسم ہوں گے یا نہیں؟ جب قرآن کے ماننے والے لوگ ان پر وچار نہیں کیا کہ شریر کے بنا سنگھاسن پر بیٹھنا سمبھو ہی نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ سنگھاسن پر بیٹھیں گے جس کو 8 فرشتے روکے رہیں گے. یہاں پر تو صاف شبدوں میں اللہ نے وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، یہ شبد آیا ہے قرآن کے اندر میں کہ 8 فرشتے اس کو روکے رہیں گے. اور یہاں میں دیکھ رہا ہوں اور سن بھی رہا ہوں اسلام کے ماننے والے لوگ اللہ کو اللہ اکبر کہتے، اللہ بڑا ہے. اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اللہ بڑا اگر ہے لیکن اس سنگھاسن سے اللہ کو چھوٹا ہونا پڑے گا، اس تخت سے اللہ کو چھوٹا ہونا پڑے گا. کس تخت سے؟ جس تخت پر بیٹھ کر کے اللہ اتریں گے. خدا نہ خاصہ اس تخت سے اللہ اگر بڑا ہو جائے تو پھر اللہ چھوٹا ہو جائے گا. اگر تخت بڑا تو اللہ چھوٹا، اللہ بڑا تو تخت چھوٹا، چاروں اور سے لٹکنے پڑ جائے گا. اس لیے میں نے نویدن کیا کہ قرآن کا اللہ مجسم ہے، شریر دھاری ہے، تو نراکار ہونا کبھی بھی سمبھو نہیں. تو رشی لکھ رہے ہیں سچیدانند سوروپ نراکار، اسی لیے وہ سرو شکتیمان ہے. تو قرآن کے ماننے والے بھی کہتے ہیں ہم تو قادر مطلق مانتے ہیں، ہم بھی سرو شکتیمان مانتے ہیں. لیکن قرآن کا سرو شکتیمان کا ماننا اور وید کا سرو شکتیمان کا ماننا دونوں میں آسمان زمین کا بھید ہے. ادھارن کے روپ میں ویدک مانیتا یہ ہے سرو شکتیمان وہ ہے کہ سرشٹی کی رچنا کرنے میں پرماتما کو کسی کا سہیوگ لینا نہیں پڑتا، اسی لیے وہ سرو شکتیمان ہے. اس کو اس استھتی میں لانے میں پرماتما کو کسی کا سہارا نہیں چاہیے، اسی لیے وہ سرو شکتیمان ہے. پڑھائی کرنے میں پرماتما کو کسی کا سہیوگ لینا نہیں پڑتا، اسی لیے وہ سرو شکتیمان ہے. مانو ماتر کا کیے ہوئے کرموں کا پھل دینے میں پرماتما کو کسی سے صلاح مشورہ کرنی نہیں پڑتی، اسی لیے وہ سرو شکتیمان ہے. لیکن قرآن کا اللہ سرو شکتیمان نہیں ہے، اور سرو شکتیمان نہ ہونے کا میں پرمان دے رہا ہوں کہ اللہ نے سب سے پہلے قلم بنایا. جو اسلام والوں کی سرشٹی کی رچنا کی جو ورنن ہے، تو اللہ نے سب سے پہلے قلم بنایا. کیوں؟ کہ انسان کی قسمت کو لکھنے کے لیے، اور لکھنے کے لیے قلم، اور جس کاپی میں لکھا جائے گا اس کاپی کو اعمال نامہ یا نامہ اعمال کا ہے. تو اللہ سمجھ بھی نہیں ہے، اسی لیے دونوں کندھے پہ مسلمانوں کے 2 فرشتہ اللہ نے بٹھا دیا. ایک کا نام ہے کراوین، ایک کا نام ہے کاتبین. کاتبین اور کراوین 2 فرشتہ نیکی اور بدی کو لکھنے کے لیے لگا دیا. اور جب قیامت کے دن جب قبر میں جائیں گے اور قیامت کے جب اٹھایا جائے گا، نام اعمال ان کے سامنے لایا جائے گا، تو وہاں پر 2 فرشتے کو گواہی کے لیے اللہ نے لگایا، منکر اور نکیر. تو اللہ اگر سرو شکتیمان ہے تو سرو شکتیمان کے معنی یہ ہے کہ بنا کسی کے سہیوگ سہارا لیے کام کرنا، پر فرشتے کے سہارا لیے بنا اللہ کام نہیں کر سکتے. تو اللہ سرو شکتیمان کیوں اور کیسے ہونا سمبھو ہوگا اللہ کا؟ اللہ قادر مطلق کہا جا رہا ہے، لیکن قرآن کہتا ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں بے حساب روزی دے دیتے ہیں. اب بیچاری بات یہ ہے کہ اللہ کو تو حساب سے ہی روزی دینا چاہیے تھا، لیکن اللہ بے حساب روزی دے رہے ہیں. اور روزی دینے میں اگر کسی کو بے حساب دے دے، بے تحاشا دے دے، بے انتہا دے دے، تو اللہ پر پکشپات کا آروپ لگے گا. تو یہ کام وید کے پرماتما کا نہیں ہے. پرماتما جو جتنے کے حقدار ہے ٹھیک ٹھیک اس کو اتنا ہی دیتے ہیں. اسی لیے پرماتما نیائیکاری ہے، تو قرآن کا اللہ نیائیکاری بھی نہیں ہوگا. کیول اتنا ہی نہ، سرو شکتیمان کا ایک چھوٹا سا پرمان اور بھی دینا چاہوں گا کہ سرو شکتیمان پرماتما کس طریقے سے ہے. ادھارن کے روپ میں جب ہم دنیا دار لوگ فٹ بال میچ یا ہاکی میچ کو دیکھتے ہیں تو دونوں طرف ہمیں کھلاڑی 11 ادھر 11 ادھر ملتے ہیں. ایک چھوٹی سی میدان میں 22 پلیئر مل کر کے کھیلتے ہیں. گیند ایک ہوتا ہے، 22 پلیئروں کا پریاس ہوتا ہے کہ گیند میدان سے باہر جانے نہ پائے، لیکن 22 پلیئروں کا تو 44 ٹھہرے پاؤں، 44 ٹھہرے آنکھ. ان 44 پاؤں اور 44 آنکھوں کو دھوکہ دے کر گیند کئی بار تھرو کئی بار آؤٹ ہو جاتی ہے. تو اس آکاش کو اگر ہم میدان مان لیں اور سوریہ کو گیند مان لیں، اور اس سوریہ روپی گیند کو کھیلنے والے آکاش روپی میدان میں کھلاڑی 22 نہیں ہے، پرماتما روپی کھلاڑی ایک ہے.
اور وہ پرماتما اتنا چتر کھلاڑی ہے، اتنا بڑا کھلاڑی ہے کہ سوری روپی گیند کو آکاش روپی میدان سے کبھی باہر ہونے نہیں دیتے. یہ ہے سرو شکتیمان کا پرمان. کہ بھائی اتنا نہیں، سرو شکتیمان اسی لیے وہ نیاکاری ہے. پر قرآن کا اللہ نیاکاری نہیں ہے. قرآن کا اللہ یکفی تو کہا ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، کہ جس کو چاہتے بے حساب روزی دیتے ہیں. پھر قرآن کہتا ہے ان اللہ یظلم مثقال ذرہ وان تک حسنۃ یضاعفها، اللہ تعالیٰ ذرا برابر سے ظلم نہیں کرتے. ارے بے انتہا کسی کو روزی دے دینا کیا ظلم نہیں ہوگا؟ تو یہ پرسپر ورودھی باتیں ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ متبیل ہے. ایک شبد دوسرے شبد کا وروध کرتا ہے. اسی لیے اللہ کو روزی حساب سے دینا چاہیے تھا. اور اللہ تعالیٰ جو نیاکاری ہوتے تو کسی پر ظلم نہیں کرتے. پر قرآن کا اللہ نیاکاری بھی نہیں ہے. اسی لیے اس اللہ نے جس کو چاہا بے انتہا روزی دے دیا. کیول اتنانی سچیدانند سوروپ نراکار سروشکتیمان نیاکاری. اب نیاکاری کہتا ہے قرآن کا اللہ نیاکاری کیوں نہیں؟ میں ایک پرمان اور دینا چاہوں گا. ادھارن کے روپ میں آج سے 2000 سال پہلے کوئی مرا اور 2000 سال کے بعد میں مر رہا ہوں، اور میں اپنا دن چلیے جنم سے لے کر کے مرتو پریانت تک جو کام کیا، جو کہا، جو کھایا، جو کیا، جو میرا دن چلیے رہا، آج سے 2000 پہلے جو مرے ہیں ان کا بھی دن چلیے ٹھیک یہی تھا ہمارے ساتھ ہو بہو. اور قیامت کے دن سب کو دونوں کو ایک دن اٹھایا جائے گا اور ایک دن حساب کتاب ہو رہا ہے. تو 2000 سال پہلے جو مرے ان کو تکلیف زیادہ ہو رہی ہے. جو آج میں مر رہا ہوں، آج ہمارے لیے قیامت ہو رہا ہے تو ہمارے لیے زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. تو پھر اللہ نیاکاری کہاں سے، کیوں، کیسے ہے اللہ نیاکاری؟ اس لیے میں نویدن کر رہا ہوں کہ کیول نیاکاری ہی نہیں، رشی دین پرمان دے رہا سچیدانند سوروپ نراکار سروشکتیمان نیاکاری. اسی لیے وہ دیالو ہے. اور قرآن والے بھی کہتے ہیں اللہ رحم کرنے والا دیالو ہے، رحمان ہے اور رحیم بھی ہے. رحم کرنے والا دیالو ہے. ابھی بندو اسی دسمبر مہینے کے 21 تاریخ کو 2007 میں دسمبر مہینے کے 21 تاریخ کو عید الاضحیٰ والا دن منایا جائے گا. اب اس عید الاضحیٰ کے دن میں اس برہمانڈ کے اندر میں نہ معلوم لاکھوں اور کروڑوں کے پشوؤں گلے میں چھری چلایا جائے گا. ایون سعودی عرب میں بھی ہوگا، وہاں 20 تاریخ کو ہوگا تو بھارت میں 21 تاریخ کو منائیں گے. پر اللہ اگر رحم کرنے والا ہے تو اللہ رحم کن پر کرتا ہے؟ کیول مسلمانوں پر کرتا ہے. تمام مخلوقات پر اللہ کا رحم ہے، تمام جیووں پر اللہ کا رحم ہے. اگر تمام جیووں پر اللہ رحم کرتے ہوتے تو ان جیووں کو کاٹنا کبھی بھی سمبھو نہیں ہوتا. جن جیووں کے گلے میں، جن پشوؤں کے گلے میں چھری چلایا جا رہا ہے، چھری چلانے والے پر تو اللہ کا رحم ہے، لیکن جس پر چھری چلایا جا رہا ہے اس پر اللہ کا رحم نہیں ہے. تو یہ اللہ رحم کرنے والا نہیں ہے. پر پرم پتا پرماتما وید کا دیالو ہے. دیا کیسی ہے پرماتما کی؟ پرماتما کی دیا ایسی ہے کہ وہ پرماتما جیواتما کو سزا دے کر کے دیا کرتے ہیں. اور سزا دے کر کے دیا کرتے ہیں. پرماتما دیالو ہے، وہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، گناہوں کو معاف کر کے ہمارے اوپر دیا کرتے ہیں. ویدک مانیتا یہ ہے گناہوں کو اگر معاف کر دے پرماتما تو ایک اور گناہ کرنے کا اوسر مل جائے گا. اس لیے گناہوں کو پرماتما معاف نہیں کرتے، ابھی تو سزا دے کر کے دیا کرتے ہیں. سزا اس لیے دیا پرماتما نے کہ جیواتما پناہ دوبارہ اس غلطی کو نہ کرے، اس لیے اس کو سزا دی گئی. لیکن اگر اس کو غلطی کو معاف کر دیا گیا تو ایک پاپ اور کر جائے گا. اسی لیے قرآن والوں کی مانیتا یہی ہے کہ اللہ سے کیا لینا، جو لینا ہے ہم لے لیں گے محمد سے. کیول اتنا ہی کہ کہتا تھا خدا کہہ دو نہ گھبرائے محمد، بخشوں گا میں اسی کو جسے ایک بار فرمائے محمد. اور تماشا تو دیکھو یہ دوزخ کی آتش جلائے خدا اور بجھائے محمد. اور میں یہ نویدن کرنا چاہوں گا کہ حضرت محمد صاحب کے سفارش سے اگر کسی کو اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہوتے تو حضرت محمد صاحب کی ایک لڑکی تھی جن کا نام تھا فاطمہ. فاطمہ کے مرنے کے بعد جب لوگ ان کے جنازہ کو لے کر قبرستان پہنچے تو ابوذر غفاری نام کے ایک صحابی نے قبر کی طرف مخاطب ہو کر کے کہا، یا قبر اتدری جینا بها الیک هذه بنت رسول اللہ هذه زوجة علی المرتضی هذه ام الحسن والحسین هذه فاطمة الزہرا. اے قبر کیا تمہیں معلوم ہے ہم کن کا جنازہ لے کر یہاں آئے ہیں؟ یہ حضرت محمد صاحب کی لڑکی ہے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کی اہلیہ ہے، دھرم پتنی ہے. ان کے 2 پتر ہیں حسن اور حسین.
ان کا نام ہے فاطمہ، اور قبر کے طرف سے یہ سنایا گیا ما انا موضع حسب ولا نسب انما انا موضع عمل الصالح فلا ينجو مني الا من كثر خيره وسلم قلبه وخلص عمله۔ اے ابو ذر جان رکھو قبر حسب نسب کو دیکھتا نہیں ہے، محمد کی لڑکی کو نہیں دیکھتا، علی کے اہلیہ کو نہیں دیکھتا، حسن حسین کے ماں کو بھی نہیں دیکھتا، اور فاطمہ زہرا کو بھی نہیں دیکھتا۔ قبر تو کیول نیک عمل کو ہی دیکھتا ہے، نیک کام کو ہی دیکھتا ہے۔ کہنے کا مطلب اور تاثر یہ ہے کہ حضرت فاطمہ کے جنازہ پر جب قبر نے یہ سنا دیا کہ سادھرن مسلمانوں کے لیے کیا چھوٹ ہے وہاں پر، اسی لیے میں نویدن کر رہا ہوں کہ یہ پرماتما پر سراسر پکشپات کا آروپ لگے گا، اسی لیے پرماتما نیاکاری بھی نہیں اور دیالو بھی نہیں، جو کہ قرآن اور پرماتما کے ساتھ یہی سب بھید ہے، یہی سب انتر ہے، لیکن وید روپی جو پرماتما ہے ان پرماتما کے ساتھ ان سب باتوں کے لیے ذرا سا بھی گنجائش نہیں ہے، اس لیے پرماتما دیالو ہے، پرماتما کیے ہوئے پاپوں کو क्षमा کر کے دیا نہیں کرتے، اپیتو سزا دے کر کے دیا کرتے تاکہ جیواتما دوبارہ اس پاپ کے نزدیک نہ جائے۔ اور قرآن والوں کی مانتا ہے کہ پاپ تمہارا پہاڑ کے سامان اونچا کیوں نہ ہو گیا ہو، تو مکہ اور مدینہ کا پریکرما کر لو، حج کر لو، پاپ سے مکت ہو جاؤ گے۔ پاپ سے مکتی پانے کے لیے مکہ اور مدینہ کا پریکرما لکھا ہے، پریکرما بتلایا ہے، پاپ سے مکت ہو جائیں گے۔ اور بندو ذرا وچار کر کے دیکھنا کہ پاپ سے مکت ہونے کے لیے مکہ اور مدینہ کا پریکرما کرنا لکھا، اور جو مسلمان پاپ سے مکت نہیں ہو پا رہے، یعنی مکہ مدینہ کا حج کر جو نہیں پا رہے، مکہ مدینہ کا پریکرما نہیں کر پا رہے، وہ بھی اسلام کی نمائندہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو اس نے فراز زبان سے اقرار کیا، تو قیامت کے دن اس کو بھی کرنا چھوڑ دیں گے۔ تو دونوں کے ساتھ پکشپات ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ اسی طریقے سے کیول اتنا ہی میں نویدن کروں گا کہ پرماتما ہمیں سزا دے کر کے ہمارے اوپر دیا کرتے ہیں، نہ کہ क्षमा کر کے دیا کرتے ہیں۔ بس قرآن والوں کی مانتا یہی ہے، ہندو بھی مانتے ہیں، سب صرف بار بار گنگا ساگر، ایک بار گنگا ساگر میں نہانے سے پاپ سے مکتی ہو جاتی ہے۔ تو عرب والوں سے بھی میں نے پوچھا کہ عرب میں جو جا رہے ہیں حج کرنے کے لیے، جو جا رہے ہیں وہ پاپ سے مکتی پانے کے لیے جا رہے ہیں، تو پاپ سے مکتی پانا کون چاہتا ہے بھائی؟ پتہ یہ لگا کہ پاپ سے مکتی پانا چاہتا ہے پاپی، تو یعنی وہاں پر پاپیوں کا ہی جموڑا ہے، پاپیوں کا ہی جمگٹا ہے۔ پاپی نہ ہوتے تو بھلا پاپ سے مکتی پانے کا سادھن کیوں ڈھونڈتے؟ تو قرآن کے ماننے والوں کا بھی طریقہ یہی ہے، یہ کہتے ہیں سب چیز بار بار اور گنگا ساگر ایک بار، کہ گنگا ساگر میں نہا کر کے یہ پاپ سے اپنے کو مکتی مانتے ہیں۔ اگر پاپ ہم نے کیا اور ان پاپوں کو ہم نے دھویا تو گنگا پہ پاپی بنی کہ نہیں؟ ہمارے پاپ گنگا میں گیا تو گنگا پاپی بن جائے گی، لیکن یہ ہونا سمبھو ہے کیا؟ تو گنگا سے پوچھنے پر یہ پتا چلتا ہے گنگا نے ساگر کو دیا پانی ڈھکل کر کے، ساگر نے وایو کو دیا، وایو نے آکاش کو دیا، آکاش نے بادلوں کو دیا، اور بادل ہونے سے اسی دھرتی پر دیا۔ اسی لیے پاپ سے क्षमा پانا سمبھو نہیں۔ ویدک مانتا یہ ہے اوشیہ میں وکتبم کرتم کرم شبھاشمم، اوشیہ ہی بھوگ کرنا ہے کیے ہوئے کرموں کا پھل شبھ ہو اور اشبھ ہو۔ لیکن ان چیزوں کو، اس سچائی کو نہ تو بائبل والوں نے جانا، نہ قرآن والوں نے مانا، اور نہ قرآن والوں کو پتا ہے، کیونکہ یہ دونوں کا طریقہ یا تینوں کا طریقہ بالکل برابر ہے۔ ادھارن کے روپ میں قرآن والوں کی مانتا ہے انا روضۃ من ریاض الجنۃ او حفرۃ من حفر النار، کہ قبر وہ جگہ ہے، بہشت کے باغیچے کے موافق ایک باغیچہ ہے، اور بدکار آدمی کے لیے دوزخ کے کھنڈ کے موافق ایک کھنڈ ہے۔ جب کوئی بدکار آدمی کو قبر کے اندر میں سلا دیا جاتا ہے تو اس کو ایذا پہنچانے کے لیے، تکلیف دینے کے لیے ایک سانپ مسلط کر دیا جاتا ہے، جس سانپ کا نام شجاع اقرا لکھا ہے۔ حکایت صحابہ تبلیغی نصاب کی جو کتاب ہے حکایت صحابہ، اس کتاب کے اندر میں بھی دیا ہوا ہے، مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کو لکھا ہے، اور لکھا ہے کہ شجاع اقرا اس سانپ کا نام ہے، جس سانپ کا ورنن آیا 12 کوس اس کا ناخن ہوگا، کہ سانپ کا ناخن 12 کوس لمبا ہے۔ ذرا وچار کر کے دیکھنا، وہ سانپ جب ڈسے گا مردہ 70 گز زمین کے نیچے چلا جائے گا، سانپ کا ہاتھ نہیں، پاؤں نہیں، بھلا اس کا ناخن کہاں ہوگا؟ کوئی کہنے کے لیے تیار نہیں اسلام کے ماننے والے لوگ۔ اگر کوئی منہ میں کہے تو منہ میں کہے، تو دانت ہونا چاہیے تھا، اس کو ناخن کہہ دیا گیا۔ کیول اتنا ہی
इस सांप का नाखून 12 कोस लंबा होगा तो कबर कितना बड़ा है? 6.5 फुट 7 फुट से बड़ा कबर होता नहीं, तो 6.5 फुट कबर के अंदर में 12 कोस नाखून वाला सांप कैसे समा जाएगा, कैसे संभव होगा? तो कुरान वालों की भी मान्यता यही है कि सांप का हाथ कौन है, उसका नाखून तुमने कैसा बना लिया? ठीक है बनाया, चलो अच्छा किया। हमारे यहाँ पर ऐसे एक महापुरुष है जिनका मोच 24 कोस का लंबा है, कुंभकर्ण का मोच बताया 24 कोस का लंबा। अब 12 कोस का नाखून सांप का होगा तो 24 कोस का मोच का लंबा होना संभव क्यों नहीं होगा? यानी लहरे का चेहरा चलाया। केवल इतना ही, इस्लाम वालों की मान्यता है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मक्का की काफी लोगों से पूछा कि आप पैगंबर कहते हैं, उसका कोई चमत्कार दिखाइए, कोई मौजूदा दिखलाइए, तो उन्होंने उंगली का इशारा किया चांद की तरफ और चांद 2 टुकड़ा हो गया। मैं तो ये हमारे भारत के जो राष्ट्रपति रहे मिसाइल मैन मिस्टर अब्दुल कलाम साहब, मैं उनको भी लिखा था कि आप एक साइंटिस्ट होने के बाद भी कुरान यानी कुरान के नुमाइंदा हैं, मानने वाले हैं, इस्लाम के नुमाइंदा हैं, तो उंगली के इशारा से चांद का 2 टुकड़ा होना क्यों और कैसे संभव हुआ? पर वो बेचारे मौन है, इसके जवाब देने के उपाय नहीं है, जवाब नहीं दे पाए और न दे पाएंगे। तो मैं निवेदन किया कि हजरत मोहम्मद साहब की उंगली के इशारा से चांद 2 टुकड़ा हो गया। और चांद को जिस तरह हम जुड़ा हुआ देखते हैं, खाली हुआ देखते हैं, उसको किसने जोड़ा? इसका कोई जवाब न तो कुरान में आया न हदीस में आया है। और बुखारी शरीफ हदीस के अंदर में शक्कुल कमर एक चैप्टर है, एक अध्याय है, अमर माने चांद, शक माने फट जाना, दरार पड़ना, टुकड़ा होना आदि, तो वहाँ पर शक्कुल कमर के लिए आया है। हजरत मोहम्मद साहब ने उंगली के इशारा से चांद को 2 टुकड़ा किया। और चांद है ईश्वराधीन में, और ईश्वराधीन चांद को कोई व्यक्ति उंगली के इशारा से 2 टुकड़ा करे तो वो व्यक्ति बड़ा हो जाएगा। तो पौराणिक जगत के लोग भी सुन रहे थे, इन्होंने कहा कि इसमें कौन सी बड़ी बात है? अगर चांद का टुकड़ा हजरत मोहम्मद साहब ने किया तो हमारे यहाँ पर भी एक ऐसे महापुरुष हुए, बाल समय रवि भक्त चुलियो और तीनों लोग को अंधियारो। इन्होंने हनुमान जी के लिए किया, सुबह सवेरे उठकर इन्होंने सूरज कोई वो निकल गए। अब सूरज पृथ्वी से 13.5 लाख गुना बड़ा है। अब इतना बड़ा सूरज को कोई आदमी मुंह के अंदर में रख दे, ये कैसा? परमात्मा के संदर्भ में वेद के आधार पर जो दुनिया वालों को जानकारी दी गई है वो यही है, ये परमात्मा अजन्मा है। अजन्मा के माने जिसको जन्म लेना न पड़े, तो अजन्मा होने के कारण वो अनंत है। अनंत के माने जिसका कोई अंत नहीं है, तो जन्म नहीं लेगा तो वो अंत भी नहीं होगा, इसलिए अनंत ही नहीं अपितु निर्विकार है। निर्विकार के माने जिसमें विकार न आवे, तब्दीली न आवे, परिवर्तन न आवे। तो कुरान के अंदर में परिवर्तन और तब्दीली अल्लाह में आती है। कैसे? उदाहरण के रूप में मैंने एक मौलाना से पूछा कि आप नमाज क्यों पढ़ते हैं? तो मौलाना ने कहा कि मैं नमाज पढ़ता हूँ, अल्लाह का अदब बजा लाता हूँ, मेरे नमाज पढ़ने से अल्लाह राजी होते। तो मैंने कहा कि आपके नमाज पढ़ने से अगर अल्लाह राजी होते हैं तो क्या नमाज पढ़ने से पहले अल्लाह नाराज थे? अल्लाह अगर नाराज न हो तो भला राजी होने का भी कोई सवाल ही पैदा नहीं होगा। तो जो अल्लाह राजी और नाराजगी में तब्दील होते हो, परिवर्तन होते हो, तब्दीली आ जाती हो, तो अल्लाह न होकर के दूसरा कोई शय बन जाएगा, कोई वस्तु बन जाएगा, वो अल्लाह होना संभव नहीं है। इसीलिए परमात्मा, वेद का परमात्मा जो है वो निराकार है। निराकार के मतलब सदा सर्वदा एक रस में रहने वाला। और इस सच्चाई को दुनिया वालों ने भी जानने का प्रयास नहीं किया। विश्व के आनंद में कबीर को संत शिरोमणि कहा लोगों ने, और कबीर ने इन्हीं बातों को ही कहा है, कबीरा मन निर्मल भयो जिस गंगा की नीर, पीछे पीछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर। कि अपना मन को इतना शांत बना लो, इतना कॉमन बना लो जैसा गंगा का पानी है, क्या होगा? हरि तुम्हारे पीछे पीछे फिरने लगेंगे। तो मेरा कॉम्परेटिव स्टडी होने के कारण जब कबीर को मैंने पढ़ा तो मुझे ये लगा कि कबीर का जो बचपन वाला काल था, लड़कपन वाला काल था, वो बनारस के लहरतारा में एक मुस्लिम परिवार में पला। तो इस्लाम वालों की मान्यता को कबीर ने लागू किया कि इस्लाम वालों की भी मान्यता यही है, खुद ही को कर बुलंद इतना, हर तकदीर से आगे खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रिजा क्या है। तो बंदे से खुदा को अगर पूछना पड़ेगा कि तेरी रिजा क्या है, तेरी इच्छा क्या है, तू क्या चाहता है, तो ये खुदा में कमी आ जाएगी। इसीलिए परमपिता परमात्मा के संदर्भ में वेद में आया है, ओम प्राणे नमो यश सर्वं विदं वशे यो भूतः सर्वशे सरो यस्मिन् सर्वं प्रतिष्ठितम्
کہ مانو ماتر کو چاہیے اس پرماتما کے پاس جھکنا، اس پرماتما کی اپاسنا کرنا، اسے چھوڑ کر اور کسی کے پاس جھکنا نہیں۔ جس پرماتما نے برہمانڈ کو بنایا، اس برہمانڈ کی رچنا کی، اس کو استھتی میں لایا، اس کو قابو میں کیا ہوا ہے، ایسے پرماتما کے پاس جھکنا چاہیے۔ یہ پرماتما کے پاس جھکنے کی بات جہاں تک ہے تو وہاں پر پرماتما کو راضی کرنے کے لیے نہیں، سنتشٹ کرنے کے لیے نہیں، پسند کرنے کے لیے نہیں، اپیتو مانو کا یہ کرتب ہے، مانو اپنا کرتبوں کا پالن کرے۔ مانو کا کرتب کیا ہے کہ پرماتما کو جاننا، اس کی عبادت کرنا، اس کی عبادت میں مشغول ہو جانا۔ یہ کام ایک مانو کو چھوڑ کر کے اوروں کا نہیں ہے۔ تو آپ کہیں گے کہ مانو کا کام عبادت کرنا ہے تو اسلام والے بھی یہی عبادت کر رہے ہیں، بائبل والے بھی یہی کر رہے ہیں، عیسائی بھی یہی کر رہے ہیں۔ تو جتنے جہاں تک جو کرنے والے لوگ ہیں وہ سچا راستہ، صحیح راستہ کیول ایک ہے، انیک راستہ صحیح ہونا سمبھو نہیں ہے۔ اسی لیے وید میں آیا ہے نامنا پنتھا ودتے آئنا، کہ انیک راستہ صحیح نہیں ہے، صحیح اور سچا راستہ کیول ایک ہے۔ ادھارن کے روپ میں نماز سے اللہ کو پایا جانا سمبھو نہیں ہے کیا؟ تو نماز والوں سے میں نے یہ پوچھا کہ نماز انہوں نے کیوں پڑھا؟ تو اللہ کا آداب بجا لایا، اللہ کو راضی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے، پسند کرنے کے لیے۔ تو اللہ اگر ناخوش ہوں گے تبھی خوش کرنا پڑے گا، اللہ راضی تب ہوں گے جب وہ ناراض ہوں گے۔ تو اللہ کو خوش کرنے کے لیے اگر عبادت کیا، وہ عبادت نہیں۔ پھر بھی دنیا والے نماز اس لیے پڑھتے ہیں کہ جنت میں جانا، کیونکہ اللہ کا آداب بجا لانا یہاں پر جنت ملے گا۔ صلاۃ معراج المومنین کہا ہے حدیث میں کہ صلاۃ کیا ہے، نماز کیا ہے، مومنوں کے لیے معراج ہے، جو معراج میں اللہ کا دیدار ہوتا ہے۔ حضرت محمد صاحب نے کیا ہے، براق النبی میں بیٹھ کر کے ایسے دیدار ہے۔ تو میرا کہنا یہ ہوگا کہ نماز میں اللہ کی طرف دھیان لگنا کبھی بھی سمبھو نہیں ہے، کارن کہ نماز میں ہمیں پہلے وضو بنانا ہے، جس نماز کو پڑھ رہے ہیں اس کے لیے ادیش کرنا ہے، نیت کرنا ہے، اور قبلہ کی طرف منہ کر کے کان تک ہاتھ اونچا کرتے ہوئے ناک کے اوپر دایاں ہاتھ کو اوپر اور بایاں ہاتھ کو نیچے کرنا ہے۔ اور خدا نہ خاصا کسی نے دائنا ہاتھ کو نیچے رکھا، بایاں ہاتھ کو اوپر رکھا تو مفسدت نماز کے اندر میں آئے گا۔ تو نماز میں کیول اتنا نہیں، یہاں پر ثنا پڑھنا ہے اور پھر سورہ فاتحہ پڑھنا ہے، سورہ بقرہ سے لے کر کے سورہ ناس تک 3 آیت 5 آیت 7 آیت تک پڑھنا ہے۔ تو یہاں پر ہم آگے سے یعنی سورہ بقرہ سے لے کر کے اگر سورہ ناس تک جانا ہے، سورہ ناس سے لے کر کے سورہ بقرہ کی اور نہیں آنا ہے تو مفسدت نماز کے اندر میں ہو جائے گا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ نماز کے اندر میں دھیان تو کیول اسی ہم کاریہ پر لگے رہیں گے، کیا کرنا ہے، کس کے بعد کیا کرنا ہے، کب سیدھا کرنا ہے، کب رکوع کرنا ہے، کب قاعدے میں بیٹھنا ہے، کب کھڑا ہونا ہے، کب کیا کرنا ہے، یہ سب دھیان ادھر ہی جائے گا، اللہ کی طرف دھیان جانا سمجھ نہیں ہے۔ اسی لیے میں یہ کہوں گا کہ ابرو کے محراب میں نماز و سیدھا ادا کرنا جائز ہے۔ یہ کیا بے وقوفی کی بات کرتا ہے کہ تو اٹھتا اور بیٹھتا ہے؟ تو نماز میں کیول اٹھا بیٹھی ہے، دھیان نہیں ہے پرماتما کی طرف۔ اور ویدک مانیتا یہ ہے دھیانم نروشے منا، اپنے من کو نروشئی بنا دینے کا نام دھیان ہے۔ پر اس نروشئی من کو نروشئی بنا دینا، من کو دنیا داری سے ہٹا لینا، من کو کیندرت کرنا، من کو ایک جگہ باندھ لینا، جس کو ہمارے رشی منیوں نے دھیان کہا ہے۔ تو دھیان کیا بتایا کہ من کو نروشئی بنا دینے کا نام دھیان ہے، کیول پرماتما میں تلین ہو جانا، اسی کا نام دھیان ہے۔ تو اٹھا بیٹھی کرنے سے پرماتما کا پایا جانا سمجھ نہیں ہے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ عبادت جو لوگ کرتے ہیں تو ان کا منشا اور ادیش کیا ہے کہ اگر ہم عبادت نہیں کریں گے تو ہمیں دوزخ میں جانا پڑے گا، اگر عبادت کرتے ہیں تو جنت میں جانا پڑے گا۔ جنت میں جائیں گے تو جنت میں جائیں گے، وہاں پر حور ہے، علما ہے، طرح طرح کے میوے ہیں، جیسا کہ اللہ نے کہا۔ اللہ نے قرآن کے اندر میں بشارت دیا ہے، ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ بشارت ہے ان کے لیے جو کہ
نیک عمل کرنے والے ہوں گے ان کو جنت میں داخل کرایا جائے گا. جنت کے نیچے نہریں جاری ہیں, وہاں طرح طرح کے میوے ملیں گے کھانے کے لیے. پھل تو ایک جیسا ہی ہوگا لیکن سب کا شکل صورت ایک ہونے کے باوجود بھی ٹیسٹ الگ ہوگا, ذائقہ الگ ہوگا, سواد الگ الگ ہوگا. جب وہ دوسرا لایا جائے گا تو وہ کہے گا کہ اللہ میں اس کو کھایا ہوں. اللہ فرمائیں گے کہ اس کا ٹیسٹ الگ ہے, اس کو کھا کر کے دیکھو. کیول اتنا نہیں, وہاں پر کیول پھل ہی نہیں ہے, وہاں پر شراب طہورہ ہے, پوتر شراب ہے. وہاں پر شراب کو پاک بتلائے گا. دنیا میں تو شراب حرام ہے پر جنت میں شراب حلال ہے. نہ معلوم اللہ تعالیٰ اس شراب کو وہاں شربت کہہ دیتے تو کیا بگڑ جاتا. شراب لکھنے میں بھی 4 حروف کی آوشکتا ہے اور شربت لکھنے کی بھی 4 حروف کی ضرورت ہے. لیکن کیول شراب ہی نہیں, دنیا داروں کو پتا ہے جو لوگ شراب پیتے ہیں شراب کے ساتھ کباب ہونا چاہیے. تو کباب کے لیے بھی اللہ نے کہا وَلَحْمِ طَيْرٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ, وہاں پرندوں کا گوشت کا کباب مرغوب کرایا جائے گا. یہاں پر دنیا میں تو گائے بھینس آدھی آدھی مار کر کے کھا رہے ہیں, وہاں پر پرندوں کا گوشت کا کباب مہیا کرایا جائے گا. تو جو شرابی شراب پیتے ہیں کباب ان کے ساتھ ہوتا ہے اور شباب بھی ان کو چاہیے. تو اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی ویوستھا رکھی ہے. اللہ نے کہا حدائق عنابا وكواعب أترابا وكعبا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. وہاں پر ہم عورتیں, دل بہلانے والی عورتیں, وہاں پر بہو بچن ہے. وازواج فی ظلال علی الارائک متکئون لهم فیها فاکہۃ ولهم ما یدعون. وہاں پر ہم عمر عورتیں, دل بہلانے والی عورتیں, مٹھائی لگا کر مچھردانی لگا کر چکے لگا کر انتظار کریں. کیسی عورتیں؟ بڑی بڑی آنکھ والی, سونے کے کنگن پہنی ہوئی, ریشم کا کپڑا پہنی ہوئی, جس سے پورا سن دکھلائی دے. نہ معلوم وہ جنت ہے یا پتی تالہ ہے, اس میں تو بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے. کیونکہ یہاں ریشم کا کپڑا دنیا میں پہننا تو منع ہے پر جنت میں حلال ہو گیا. اور وہ سب کے سب ان کے لیے. اور بندو میرا گزارش علماء دین سے یہاں یہ ہوگا کہ عبادت کرنے کے لیے جس طریقے سے پروشوں کو آدیش ہے, مردوں کو آدیش ہے, عورتوں کو بھی یہی حکم ہے. عورت بھی روزہ, نماز, حج, زکات آدی کلمہ, ان کا 5 ارکان وہاں پر بھی ہے عورتوں کے لیے اور پروشوں کے لیے بھی ہے, مردوں کے لیے بھی ہے. تو جنت میں جانے کے بعد جو حور اور غلما جو مہیا کرایا جائے گا وہاں پر پروشوں کی بات ہے, بشارت کیول پروشوں کے لیے ہے. عورتوں کو کیا دیا جائے گا, کتنا دیا جائے گا, اس کا ذکر قرآن میں کہیں نہیں آیا ہے اور نہ حدیثوں کے اندر اس کا ورنن کہیں آیا ہے. تو جن لوگوں نے عبادت کیا ہے وہ جنت میں جانے کے لیے عبادت کیا ہے. تو ان عبادت کرنے والوں سے میں یہی نویدن کروں گا کہ عبادت کرتے ہیں جو لوگ جنت کی تمنا ہے. عبادت تو نہیں, ایک طرح کی وہ رشوت ہے. جو جنت کی تمنا میں, جنت میں جانے کی تمنا میں عبادت کرتے ہیں اس کو عبادت کیوں کہا جائے گا, کیسے کہا جائے گا؟ وہ تو رشوت ہے, گھوس ہے. تو کیا اللہ ایسے گھوس لیتے ہیں؟ ہو سکتا ہے اللہ کا گھوس لینا سمبھو ہو, لیکن جس پرماتما کی چرچا میں نے کیا اور کر رہا تھا, پرماتما کے پاس ذرا سا بھی گنجائش نہیں ہے گھوس لینے کی, کیونکہ وہ سننا ہی پسند نہیں کرتے, لینا تو درکنار. کیول اتنا ہی نہیں, تو لوگوں نے سویچھا سے نماز نہیں پڑھی. نماز اگر پڑھا ہے لوگوں نے تو جنت میں جانے کے لیے پڑھا ہے, اور نہیں پڑھتے ہیں تو دوزخ میں جانا پڑے گا. تو جو دوزخ کے ڈر سے پڑھ رہے ہیں ان کے لیے میں کہنا چاہوں گا, جو ڈر کر نارے دوزخ سے خدا کا نام لیتے ہیں, کہاں کی بندگی ہے, بزدلا ہے, حرکت ہے. جو جنت کے یعنی جہنم کے آگ سے ڈر کر بھیبھیت ہو کر کے نماز پڑھ رہے ہیں ان کو بھی عبادت نہیں کہا جائے گا, وہ مورکھتا کا ایک پریچے ہے. تو سچی بندگی کیا ہے؟ یہ سچی بندگی وہی ہے مگر جب شکر نعمت سے جبھی جھکتی ہے بندے کی, یہ سچی بندگی ہے, ایک شریفانہ عبادت. مگر جب شکر نعمت سے جبھی جھکتی ہے بندے کی, یہ سچی بندگی ہے, ایک شریفانہ عبادت ہے. جب مانو اپنے آپ کو سمرپت کر دیتا ہے پرم پتا پرماتما کے سمیت میں کر دیتا ہے, کیا پرماتما نہ تو مجھے سورگ چاہیے نہ نرک چاہیے, سورگ اور نرک کی کامنا ہم میں نہیں ہے. جیسا کہ گیتا کے اندر میں بھی یوگیشور کرشن نے بھی اپدیش دیا ہے, ماں پھلیشو کداچنا, پھل کی آشا نہ رکھتے ہوئے کاموں کو کرنا. آریہ لوگوں نے بھی اس کو جیون میں اتارا ہوا ہے. اسی کا نام ادن نمم ہے, آہوتی ڈالتے سمام ادن نمم کا ہی اچارن کرتے ہیں. یہ میرا نہیں ہے کہ سمرپت بھاو سے اگر کوئی عبادت کرے تو وہ سچی بندگی ہے. اس کے لیے ہمارے اپنشد کاروں نے بہت سندر ڈھنگ سے دنیا والوں کو سمجھانے کا پریاس کیا کہ اے مانو,
परमात्मा का इबादत कर रहे हो, परमात्मा की उपासना करना चाहते हो, उसको राजी करने के लिए, खुश करने के लिए, संतुष्ट करने के लिए, प्रसन्न करने के लिए, तो परमात्मा के साथ इन बातों का लागू होना कदापि संभव नहीं। क्यों? बोले उदाहरण के रूप में जैसा तुम्हारा हाथ है, हाथ जिस काम को करता है उस काम करना बंद कर दे और आत्मा से कहे कि मैं हाथ हूँ, तुम्हारा शरीर काम हूँ, मैं इस काम को करता हूँ, इसको मैं बंद करता हूँ, तो आत्मा कहती है अभी अभी बंद कर दो, मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाओगे। दुनिया में जाओ, बहुत सारे लोग तुम्हें ऐसे नजर आएंगे जिनके पास हाथ नहीं है, यानी हाथ जिनके पास नहीं है फिर भी वो आदमी दुनिया में सांस ले रहा है, जी रहा है। ठीक यही प्रमाण है कि हाथ के न रहने से आदमी का जीवित रहना, सांस लेना संभव है। पाँव काम करना बंद कर दे, आत्मा से कहे कि मैं चलना बंद कर देता हूँ, तो अपना शरीर को संभालो, आत्मा कहती है अभी अभी चलना बंद कर दो। दुनिया में बहुत सारे लोग तुम्हें ऐसे नजर आएंगे जिनके पास पाँव नहीं है। ठीक यही प्रमाण आँख का भी है, आँख देखना बंद कर दे और आत्मा से कहे कि मैं देखना बंद कर दूं, तो आत्मा कहती है अभी अभी देखना बंद कर दो। दुनिया में बिना आँख वाले लोग हैं, प्रज्ञा चक्षु ना बिना लोग भी जी रहे हैं। अगर कान सुनना बंद कर दी तो आत्मा कहती है दुनिया में बहरे लोग भी जी रहे हैं। जुबान बोलना बंद कर दी तो आत्मा कहती है गूंगे लोग भी जी रहे हैं। कहने का मकसद और उद्देश्य ये है कि स्थूल शरीर का अगर काम करना बंद हो गया तो आत्मा का कुछ नहीं बिगड़ा। लेकिन जरा ये अंदाजा लगाना कि आत्मा अगर स्थूल शरीर से ये कहना प्रारंभ कर दे कि मैं आत्मा हूँ, आत्मा रूपी जिस कार्य को मैं अंजाम देती हूँ उस काम को मैं करना बंद कर दूं, तुम अपने शरीर को संभालो, तो क्या होना है दशा? सबका काम बेकार होना है, सबका काम तमाम हो जाना है। कुछ लोग तो यहाँ तक कह देते हैं कि राम नाम सत्य हो जाएगा, पर राम नाम सत्य तो हमेशा के लिए होना चाहिए, सब जगह होना चाहिए। पर इन्होंने हिंदुओं ने फिटिंग गलत बना रखा है कि राम नाम सत्य कहाँ है, बोले मुर्दों के साथ है, विवाह मंडप में, बोले बिल्कुल असत्य है। विवाह मंडप में कोई जाकर के कहे राम नाम सत्य है, एक भी झाड़ू नीचे नहीं गिराएंगे, सब कहने वाले की पीठ में गिरना चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से फिटिंग गलत है। तो सब लोगों ने, चाहे वो कुरान वाला हो, चाहे वो बाइबल वाला हो, चाहे वो रामायण महाभारत वाला हो, कुरान वाला हो, जितने भी वाले हैं सब ने फिटिंग गलत बनाया है और गलत फिटिंग होने के कारण ही शॉर्ट सर्किट हो रहा है। जो ईश्वर से इनका कोई भी संबंध और संपर्क नहीं है, ईश्वर को ये जानते तक नहीं है, केवल ईश्वर के नाम से ही माहौल कर रहे हैं, ईश्वर के नाम से एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं। यही कारण बना कि परमात्मा का काम मानव मात्र को जोड़ने का है, परमात्मा का काम मानव को मानव से जुदा करने का नहीं। लेकिन कुरान और बाइबल को आदो पांच पढ़ने के बाद ये पता चलेगा कि कुरान और बाइबल के द्वारा मानव और मानव के अंदर ने बगावत पैदा किया है, मानव को दुश्मन बनाया है, मानव के साथ मानव को दुश्मनी करने के लिए ही ये सारे शिक्षा है। कुरान के अंदर में तो अनेक आयतें ऐसे हैं जहाँ पर अल्लाह ने जिक्र फरमाया है वक़ातिलहुम हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद-दीनु लिल्लाह, कि जब तक अल्लाह का दीन तमाम दुनिया में फैल न जाए काफिरों को जहाँ पाओ वहीं कत्ल करो। वलियुमहिसल्लाहु अल्लज़ीना आमनू व यहक्कल काफिरीन, काफिर के दिल में रगम डाल देते, पर्दा डाल देते, काफिरों को जहाँ पाओ वहीं यातना दे दे करके मारो। वक़ातिलू फी सबीलिल्लाहि अल्लज़ीना युक़ातिलूनकुम व ला तअतदू इन्नल्लाहा ला युहिब्बुल मुअतदीन वक़्तुलहुम हैसु साक़िफ्तुमूहुम वअख़रिजहुम मिन हैसु अख़रजकुम वल फ़ित्नतु अशद्दु मिनल क़त्ल व ला तुक़ातिलू इन्दल मस्जिदिल हराम हत्ता युक़ातिलूकुम फ़ीहि फ़इन क़ातलूकुम फ़क़्तुलूहुम कज़ालिक जज़ाउल काफ़िरीन। अल्लाह ताला इस प्रकार से कुरान के अंदर में अनेक आयतों को रखा है और बतलाया है कि काफिरों को कत्ल करो, जहाँ पाओ वहीं कत्ल करो, काफिरों को आगे निकलने मत देना। فإذا انسلخ أشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وعذروهم واقعدوا لهم كل مرصاد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا السبيل إن الله غفور رحيم। सूरह तौबा के अंदर अल्लाह ताला ने जिक्र फरमाया है कि और काफिरों को जहाँ पाओ वही कत्ल करो, उनको बंदी बना लो, जगह जगह पर उनके साथ कर रहो, उनको यातना दे दे करके, तकलीफ दे दे करके मारो, जब तक कि वो मुसलमान न बन जाए और जब तक कि वो पश्चाताप न करे। और अगर वो तौबा कर ले, नमाज पढ़ ले, ज़कात दे दे, तो फिर उनका रास्ता छोड़ दो, अल्लाह रहम करने वाला है। और मैं हैरान इस बात से हूँ कि मुसलमानों के हाथ से गैर मुस्लिमों को कत्ल करा करके भी कराने वाला अल्लाह अपने को रहम करने वाला बता रहे हैं।
میں حیران تو اس بات سے ہوں کہ کیا یہ اللہ کا کام ہے؟ اللہ کا کام مسلمانوں کے ہاتھ غیر مسلموں کو مارنے کا ہے، کیول اتنا ہی وَقَاتِلُهُمْ يُعَذِّبُهُمُ اللَّهُ بِأَيْدِيكُمْ وَخُذُوهُمْ وَيَحْشُرُكُمْ عَلَيْهِمْ وَيَشْفَوْا صُدُورَ قَوْمٍ مُبِينٍ۔ سورہ توبہ کے اندر اللہ نے ذکر فرمایا اور تم لوگ ان کے ساتھ لڑائی کرو، اللہ تم لوگوں کے ہاتھ ارتھات مسلمانوں کے ہاتھ انہیں سزا دلوانا چاہتے ہیں اور انہیں لالچت کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف انہیں جیت دلانا چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ مومنوں کے ساتھ ہے۔ کہنے کا مقصد اور ادیش یہ ہے کہ اللہ نے اسی پرکار سے مسلمان اور غیر مسلموں کو بانٹا ہے، تو اللہ کا کام اگر بانٹنے کا ہو بھلا تو پھر اس کو ایکتا میں لانے کا کام کس کا ہو سکتا ہے؟ اللہ نے جس کو بانٹا ہو، تو اللہ نے جس کو مسلمانوں کے ہاتھ کافروں کو ماننا چاہا اور اللہ نے ماننے کا حکم دیا، ان کو ماننے کے لیے کہا، ان کی جہاد کرنے کے لیے کہا، تو پھر بچانے والا کون ہوگا؟ یہی کارن بنا کہ اللہ نے ایک دو جگہ نہیں، انیک جگہ قرآن کے اندر میں 6666 آیتوں میں سے 1000 سے بھی زیادہ آیتیں ہیں کہ غیر مسلموں کو مارو کاٹو لوٹو پیٹو آدی سی باتیں ہیں۔ الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم، سورہ توبہ کے اندر اللہ نے فرمایا کہ جو اللہ پر ایمان نہیں لاتے اور اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں، اپنی سمپدا کو خرچ کرتے ہیں، دین کو پھیلانے میں گھر چھوڑ دیتے ہیں، وہی لوگ سفل ہے۔ جہاد بھی یہاں پر اسلام کو اسپیٹ کرنے کے لیے، یہ اسلام کو اسپیٹ کرانے کے لیے، اسلام کو پھیلانے کے لیے، اسلام کے وستار کے لیے جو لڑائی لڑی جاتی ہے اس لڑائی کا نام ہی جہاد ہے۔ لیکن جماعتی اسلامی کے ساتھ اس سمے دلی مرکز میں ایک لگے ہوئے ہیں جن کا نام ہے نسیم الدین الغازی فلاحی، لکھتے اپنے کو، جو کو میں جانتا ہوں، ہندو پریوار میں جس کا جنم ہوا، اگروال پریوار سے وہ تعلق رکھتے ہیں، اور قرآن کا تا تک انہوں نے نہیں جانا، عربی ویکرن کو نہیں پڑھا، گرامر کو نہیں پڑھا، اس نے جہاد کا ارتھ لکھا ہے جد و جہاد۔ تو میں نے ویکتیگت ان کو پत्र لکھ کر کے پوچھا کہ اگر جہاد کا ارتھ جد و جہاد ہے تو قتل کا ارتھ کیا ہے آپ کی درشٹی میں؟ آج تک جواب نہیں آیا، اور میں ان کو قیامت کے دن تک کے سمے دیا ہوں تو ہو سکے تو قیامت سے پہلے آج جواب دے دینا۔ اس پرکار سے قرآن کے اندر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمان اور غیر مسلموں کو یعنی مانو سماج کو دو بھاگوں میں وبھاجت کیا ہے۔ تو مسلمانوں کو تاکید کیا ہے کہ تم ان لوگوں کو قتل کرو جو لوگ ایمان نہیں لے آئے ہیں۔ قاتلوا الذین لا یؤمنون باللہ ولا یوم الآخر وَيَعْذُرُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَلَا يَدِينُونَ الْحَقَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حَتَّى يُؤْتُوا الْجِزْيَةَ عَنْ دِينِهِمْ أَيْدِيَهُمْ وَاحْشُرُوهُمْ صَاغِرِينَ، کہ قتل کرو ان کو جو لوگ اللہ پر ایمان نہیں لائے۔ دیکھیے اللہ پر جو لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں، اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ان لوگوں کو قتل کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ جو قیامت کو نہیں مانتے، حرام کو حرام نہیں مانتے، رسول کو رسول نہیں مانتے، اللہ کے دین کو نہیں مانتے، اللہ کی کتاب کو نہیں مانتے اور جزیہ نہیں دیتے، وہ قتل کرنے کے یوگ ہیں۔ کیول اتنا ہی نہیں، اللہ نے ذکر فرمایا ہے إِلَّا تَنْصُرُوهُ وَيُعَذِّبْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَيَسْتَبْدِلُ قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَيَعْذُرُهُمْ شَيْئًا وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ یہ اللہ تعالیٰ نے اگر تم لوگ اس ابھیان میں شامل نہیں ہوتے ہو، اللہ تمہیں کٹھور سزا دیں گے۔ اب مسلمانوں کو بھی تاکید کیا ہے کہ اگر تم غیر مسلموں کو قتل کرنے کے لیے گھر سے نہیں نکلتے ہو تو اللہ تمہیں سزا دیں گے، اور تم لوگ نہیں نکلتے ہو دوسرے سمپردائے والوں کو مارنے کے لیے یا ان پر حاوی ہونے کے لیے، تو جان رکھو کہ تمہارا بہت بڑا نقصان ہوگا، اور اللہ نقصان پہنچانے والے ہیں کیونکہ اللہ سروشکتیمان ہے۔ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر، کہ اے نبی آپ جہاد کرو کافر و منافقوں کے خلاف اور ان کے پرتی آپ کٹھور ہو جاؤ، کیونکہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، یعنی کافروں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ جہنم کے اصلی کافر کا اللہ کے نزدیک، اللہ کے سامنے کافروں کے لیے اور کوئی جگہ ہی نہیں ہے۔
اس प्रकार से कुरान के अंदर में अल्लाह ताला ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीना ला यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ारि वयअज़ुम फ़ीहिम ग़िल्ज़ा वअलम अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। सूरह तौबा के अंदर में ही अनेक आयत इस प्रकार से हैं जहाँ पर अल्लाह ताला ने गैर मुस्लिमों के प्रति कठोर बरतने के लिए कहा, ऐ ईमान लाने वालों कत्ल करो गैर मुस्लिमों को जो तुम्हारे नजदीक है, और तुम्हारे कठोरता को वो लोग देखें और एहसास भी करें, क्योंकि अल्लाह ईमानदारों और मुत्तकियों के साथ है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ातिलुल्लज़ीना यलूनकुम मिनल कुफ़्फ़ारि वअज़िमू फ़ीहिम ग़िल्ज़ा वअलम अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करो, अपने को काबू में रखो, अपने मोमिन इस्लाम मानने वालों को तैयार करो युद्ध के लिए। अल्लाह सर्वशक्तिमान है, पराक्रमी है, जन्नत देने वाले हैं, कठोर है। इस प्रकार से हदीस के अंदर में भी आया है, हज़रत मोहम्मद साहब से किसी ने पूछा, अब्दुल्ला इब्न मसूद नाम की साहबी ने, बुखारी शरीफ के हदीस में आया है, किताबुल जिहाद बाब नंबर 46 हदीस नंबर 51 में, क़ाला अब्दुल्ला इब्न मसूद सअलतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्युल अमल अफ़ज़ल क़ाला सलातु अला मिक़ातिहा सुम्मा अय्युल क़ाला सुम्मा बिरुल वलिदैन क़ुल्तु सुम्मा अय्युल क़ाला जिहादु फ़ी सबीलिल्लाह फ़तक़त्तु अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बुखारी शरीफ हदीस के अंदर में किताबुल जिहाद का पहला हदीस है, बाब नंबर 46 हदीस नंबर 51 में अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद साहब ने कहा कि अब्दुल्ला इब्न मसूद ने जब हज़रत मोहम्मद से पूछा हमारे लिए अच्छा अमल क्या है, अच्छा काम क्या है, उन्होंने कहा कि समय पर नमाज पढ़ लेना। दूसरी बात पूछा कि दूसरा काम अच्छा क्या है, तो उन्होंने कहा माँ बाप का सेवा करना। तीसरा नंबर से पूछा कि इससे बढ़कर के और कोई अच्छा काम, तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद करना, इससे बढ़कर के और कोई काम अल्लाह के नजदीक नहीं है। इस प्रकार से कुरान और हदीसों के माध्यम से हजरत मोहम्मद साहब ने फिर नियोजित ढंग से दुनिया के अंदर में इस्लाम जो कुरान वालों की मान्यता है उसी व्यवस्था को लागू करने का प्रयास किया। यहाँ तक कि गैर मुस्लिमों को दुनिया में जीने का हक नहीं कहा, और गैर मुस्लिमों को जहाँ तक जितना मारा जाए, जितना कत्ल किया जाए, जितना उनका रास्ता रोका जाए, अल्लाह के नजदीक सबसे बड़ा काम यही है कि सारा दीन इस्लाम का ही बोलबाला हो जाए। तो इस्लाम की मान्यता यही है। ईसाई लोग भी यही चाहते हैं। यही कारण बना कि ये लोग अल्लाह से भी दुआ मांगते हैं, और कुरान के अंदर में सूरह नूह के अंदर में अल्लाह ने जिक्र फरमाया, वक़ाल नूह रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा इन्नका इन तज़रहुम युज़िल्लु इबादक वला यलिदु इल्ला फ़ाजिरन कफ़्फ़ारा रब्बि इग़फ़िर ली व लिवलिदैया व लिमन दख़ल बैती मुमिनन व लिलमुमिनीन वल मुमिनात वला तज़िदिज़ ज़ालिमीन इल्ला तबारा। हजरत नूह नामी एक पैगम्बर, उन्होंने एक ईश्वर बात का प्रचार करना चाहा, दुनिया के लोग इनके खिलाफ हो गए। इन्होंने हाथ उठाकर दुआ मांगा कि अल्लाह दुनिया वालों को फना कर दे, दुनिया वालों का ध्वंस कर दे, दुनिया वालों का बेड़ा खारत कर दे। अगर तू दुनिया वालों की हालात में छोड़ता है, सब के सब लोग काफिर हो जाएंगे, सब के सब कुफ्र करने लगेंगे। अल्लाह हमें बचा, हमारा बीवी और बच्चा को बचा, हमारा अहल व अयाल को बचा, जो लोग हमारे घर में दाखिल है उन लोगों को बचा, बाकी दुनिया वालों को फना कर दे। अब वैदिक मान्यता यह है, हम तो परमात्मा से प्रार्थना करते हैं, और वेद के आधार पर परमात्मा से प्रार्थना करने के लिए ही ताकीद किया है कि परमात्मा पिताओं का पिता है, और पिताओं का पिता होने के कारण सभी धरती पर विचरण करने वाले मानव सब परमात्मा के संतान हैं। इसीलिए वेद में आया कम हिना पिता वसुतम माता शतक बहुविता धाते सुम नमीन है, कि परमात्मा को माता पिता बंधु और सखा के नाम से पुकारा गया। इसीलिए हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं सभी दुनिया वालों के लिए, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। हे ईश सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी, सब हो निरोग भगवन धन ध्यान के भंडारी। सब भद्र भाव देखे, सन्मार्ग के पथिक हो, दुखिया न कोई होवे, सृष्टि में प्राणधारी। लेकिन यहाँ पर एक बात का स्पष्टीकरण मैं और भी देना चाहूंगा कि अगर कोई ये कहे कि भाई सबके लिए आपने प्रार्थना किया है, तो क्या उसामा बिन लादेन को भी आप अच्छा देखना चाहते हैं? पर मैं निवेदन कर रहा हूँ कि उसामा बिन लादेन जो किया है, जो कर रहा है, उसको भुगतना ही पड़ेगा। हमारे आर्य समाज की मान्यता है कि संसार का उपकार करना इस समाज का मुख्य उद्देश्य है।
تو اس संसार के अंदर में जब संसार का उपकार करना मुख्य उद्देश्य है, तो संसार के अंदर में जीव और प्राणी, सभी प्राणी के भला के लिए ही यहाँ प्रार्थना है। केवल इतना ही नहीं, अभी तो शारीरिक, आत्मिक और सामाजिक उन्नति के लिए कहा। तो इसमें मानव मात्र को ही विशेष करके कहा गया। शारीरिक उन्नति पहले चाहिए, उसके बाद आत्मिक उन्नति, फिर सामाजिक उन्नति। लेकिन यहाँ देखा यह जा रहा है, लोग शारीरिक उन्नति क्या करते हैं, सामाजिक उन्नति करने की ही रुचि रखते हैं लोग, इसलिए घुटना बदल बदल कर सामाजिक उन्नति करना चाह रहे हैं। केवल इतना ही नहीं, नवा नियम में आर्य समाज में ऋषि जन ने लिखा है कि अपनी ही उस उन्नति में संतुष्ट न रहना चाहिए, किंतु प्रत्येक की उन्नति में अपनी उन्नति समझनी चाहिए। तो जो प्रत्येक की उन्नति में अपनी उन्नति है, उसी का ही नाम सर्वे भवन्तु सुखिनः है। इसी आधार पर जो वैदिक मान्यता है, वैदिक सिद्धांत है, इस सिद्धांत का मुकाबला दुनिया के किसी भी मजहब वालों के पास नहीं है। तो मैं बार बार यही निवेदन करूंगा कि यही कारण बना कि मजहब में और धर्म में भी अंतर है, जैसा कि अंतर अल्लाह और ईश्वर में है। क्योंकि धर्म को लोगों ने मजहब के नाम के साथ जोड़ा। मजहब कभी भी धर्म नहीं होता, क्योंकि मजहब व्यक्ति विशेष के द्वारा चलाया हुआ होता है। मजहब एक मान्यता है, एक सिद्धांत, एक व्यक्ति विशेष का, उसको संचालन करने वाले ही उसके जो प्रवर्तक है, उसको माने बिना कोई आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन जो धर्म है, धर्म का काम है मानव को मानव के साथ जोड़ना। तो मानव को मानव के साथ जोड़ने के लिए परमपिता परमात्मा ने अपने वेद मुकद्दस के अंदर में उपदेश दिया है। सारा उपदेश वेद के अंदर में मानव मात्र के लिए है, वहाँ पर जाति विशेष के लिए नहीं, वर्ग विशेष के लिए नहीं, संप्रदाय विशेष के लिए नहीं है, मुल्क वालों के लिए नहीं है। इसीलिए मैंने बहुत संक्षेप में ही सत्य सनातन वैदिक धर्म और वैदिक धर्म की मान्यता और वैदिक धर्म का आधार वेद है, उसी वेद के ऊपर छोटा सा ही वक्तव्य मैंने आप सब लोगों के सामने रखा है। आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।